इसलिए मुनक्कद की गई है ताकि जो ताजरों के मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, उन्हें हम समझेंगे। और ख़ास तौर पर इस मजलिस का इसलिए इनेकाद किया गया है ताकि जो पिछले 15-20 सालों से इस फेडरेशन में काम करते आ रहे हैं, आज उनके लिए फेडरेशन की ओर से जो फेडरेशन से मुंसलिक अहम मेंबर्स है, आज उनका ओथ लिया जाएगा। और इस तरह से अगर हम पिछली जो हमने मजलिस की थी उसमें ख़ास तौर पर जो हमारे चीफ गेस्ट मोहतरम फारूक अहमद डार साहब, जो कि कश्मीर इकोनॉमिक अलायंस के चेयरमैन हैं, को चेयरमैन हैं, और उनके साथ जो मोहतरम रंगा साहब, जो कि कश्मीर इकोनॉमिक अलायंस के चीफ स्पोक्स पर्सन हैं, तर्जुमानी आला है, इनकी निगरानी में ख़ास तौर पर मोहतरम मोहम्मद रजब कुछे साहब को पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंस में, पिछले इजलास में प्रेसिडेंट मुंतखब किया गया। और इनके अलावा मोहतरम फयाज़ अहमद भट्ट साहब को KTMF के वाइस प्रेसिडेंट मुंतखब किया गया। और इसके साथ मोहतरम मोहम्मद अयूब लावे साहब को KTMF का जनरल सेक्रेटरी और हमें KTMF का एज चीफ स्पोक्स पर्सन मुकरर किया गया। अब्दुर्रहमान सोफी बाजार कमेटी बागाज बरजला का अल्लाह तबारक ताला को, अल्लाह तबारक व ताला को हाजिर हाजिर नाजिर नाजिर जानकर ये हलफ उठाता हूँ, कि कश्मीर ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन के मुंसलिक ताजरों ने जो जिम्मेदारी दी है, मैं अल्लाह व ताला को अल्लाह तबारक व ताला शायद बनाकर इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि मैं ताजरों के मुफादात और फेडरेशन के आईन को मलहूस नजर रखकर फेडरेशन के हर उस हुक्म को बजा लाने में कोताही नहीं करूँगा। और तमाम मेंबरान को ये यकीन दिलाता हूँ कि फेडरेशन को मज़ीद फ़ाल और मुस्तकम बनाने के लिए जान से अपनी खदमात मैसर रखूँगा और मुस्तकम बनाने के लिए जान से अपनी खदमात मैसर रखूँगा। पूरी तंदी और जज्बे के साथ फेडरेशन के हर उस प्रोग्राम को अमलन मैं पेश रखूंगा। खुदा न खास्ता किसी भी कोताही या गलती की या जानबूझकर फेडरेशन की इमेज को किसी भी तरह कोई जख्म पहुंचाने की सूरत में आला कयादत के फैसले को कबूल करूंगा। इनकार की सूरत में आला कयादत का फैसला आखिरी होगा। मैं मोहम्मद याकूब दूनू अल्लाह व ताला को हाजिर नाजिर जानकर हलफ उठाता हूँ। मैं रोंगा साहब को इसके लिए दावत देता हूँ। मैं मेराजुद्दीन खान बाजार कमेटी लिटीपुरा रामबाग क्या अल्लाह व ताला हाजिर नाजिर जानकर हलफ उठाता हूँ। तो मैं डार साहब को यहाँ आने की बाजार कमेटी चाडोरा अल्लाह व ताला को हाजिर व नाजिर जानकर ये हलफ उठाता हूँ।
अहमद साहब नजार को ये अपॉइंटमेंट लेटर दी जा रही है। मिस्टर मेराजुद्दीन बरजला इन्हें ये KTMF की तरफ से ये अपॉइंटमेंट लेटर दी जा रही है। खान साहब को ये अपॉइंटमेंट लेटर कश्मीर ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन की ओर से दी जा रही है। KTMF की तरफ से قال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحكيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. محترم زمائے کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز فیڈریشن، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم نے جو پچھلی دفعہ کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز کے سلیکشن میں جن حضرات کو زوما مقرر کیا تھا، آج ان کی جو تقریری تھی اور اس کی وہ لیٹر جو تھی آج ان کو ان کے حوالے کر دی تھی. اس حوالے سے میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کووڈ کی وجہ سے ایس پی او لگایا جو ایس پی او لگے ہیں، اس وجہ سے ہم ایک ہی اجتماع نہیں کر سکے، ہم کو بائی پارٹس کرنا پڑے. اس کے بعد ہمارا ایک اور پروگرام ہوگا اس حوالے سے، کیونکہ گورنمنٹ کا بڑا زبردست فارمولا ہے کہ 25 آدمی سے زیادہ ہم جمع نہیں ہو سکتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم شاید میرے خیال میں 30-35 آدمی ہیں، پھر بھی چلو ٹھیک ہے. ہم مسئلہ ہے کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچرز فیڈریشن. کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچرز فیڈریشن ایک تنظیم کا نام نہیں بلکہ ایک تحریک کا نام. 1944 میں معرض وجود میں آئی یہ تنظیم، آج تک اللہ کے فضل و کرم سے رواں دواں ہے، اور تاجروں کے جو بھی مسائل ان کو حل کرانے میں اپنی بھرپور کوشش کی اور انشاءاللہ کرتی رہے گی. کیونکہ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو لوگ مجھے یہ بار بار کہنے میں بڑی دقت محسوس ہوتی ہے کہ جو لوگ ایک دفعہ اس کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں ان کو اعتماد دیا جاتا ہے، اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق 3 سال کے بعد پھر الیکشن ہونا ہے، لیکن بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، خاص کر پچھلے کئی سالوں سے جو بھی اس کرسی پر بیٹھ گیا اترنے کا نام نہیں لیتا. یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا، آخر یہ لوگ کرتے کیا ہے، کیوں نہیں یہ اترتے، کیوں نہیں اس کی جو قانون کی بات آتی ہے اس کو تسلیم کیوں نہیں کرتے، اور اسے کیا ہو گیا جو تاجروں کے جو بھی مسائل کے حل کرنے میں بہت دقت ہو رہی ہے. اور میں یہ یہاں تک کہنا چاہتا ہوں کہ شاید یہ مسئلے حل بھی نہیں ہو رہے، کیونکہ مین اس کا ریزن جو ہم بٹے ہوئے ہیں، ایک 4-5 تنظیمیں بنی ہیں ایک تنظیم کی. بہرحال آپ لوگوں کو میں ایک استدعا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ دیکھ لینا اور آزمانا چاہیے کہ کون آدمی صحیح ہے اور کون صحیح نہیں ہے. جو صحیح ہے اس کا آپ ساتھ دے دیجیے، اور اس فیڈریشن کو اور تاجروں کے مسائل کو حل کرنے میں اپنا بھرپور امداد دے دیجیے. پوچھیں سر، چیف ترجمان کشمیر اکنامک الائنس مانس جی گرنگا صاحب، دیگر زمائی کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ خوشی ہند مقام اتن آج اس مجلس حلف بردیری حوالہ یتھ مز حلف تم لال KTMF پریزیڈنٹ سند سائڈ محمد رجب خوشی صاحب سائڈ کہ اس مبارک ٹائم کہ اس تاج آسان یہ کانٹن ہند تاج یم سات منصب اسلام مس حوالہ کران، چاہے تم صحابی یا چاہے تم بزرگان دین یا تم ولی اللہ یا تم کھوچان ام سات منصب رٹنس، تم ونان اس نسا رٹو نا یہ منصب کہین، کیاز کہ اس نسا ہکو نا منصب انصاف کرت کہین، یوتا مشکل آسان یہ منصب، کیاز کہ محمد رجب کچھے صاحب یہ پتم 30 ورین جڑت یا ٹریڈ کمیونٹی سی
تجربہ کار پریزیڈنٹ تجربہ کار بزنس مین ہر اک طریقہ کار اس ونیک تم پتم ترہن ورین من اپنو ام بزنس کمیونٹی یا یہندو زٹھو مجھے باسان محمد رجب کچھ صاحب تک من اہم رول لہذا کر یہ خوش قسمتی ان زٹھن ہمو یتنس یہ آج یہ پریزیڈنٹ چنو محمد رجب کچھ صاحب یت پنس کے ٹی ایم ایفس کیا اس تھی توقعات اس تہ ایکسپیکٹیشن یہ ہسا کر کچھ صاحب ات منصبس ست انسان اس تہ ایکسپیکٹیشن یم تہ ہسا تحصیل مسلہ مشکلات کی پتمو ترہ ورو پہ مشکلات یت کن تحصیل خاص کر ون بہ پتم ترہو ورو پہ زاس کنوہ زاس وہ زاس اکوہ کنٹنیو مے باسان لاک ڈاؤن چلان بزنس کمیونٹی حوالہ پتم ترہو ورو پہ اس کلکولیشن ونیک تم کشمیر تم کڑان سائڈ کم از کم پنژہ ساس کروڑ لاس ونیک تم بزنس کمیونٹی دیت چاہے تر من دکاندار چاہے تر من ٹرانسپورٹر چاہے تر من فروٹ گروورس چاہے تر من ہاؤس بوٹ ول چاہے تر من ٹوریزم سیکٹر سون چاہے تر من شکارا ول چاہے تر من ٹھیک در میکسمم اس تہ بزنس کمیونٹی سہ پتم ترو ورو پہ لاسس من چلان بار بار ون اس کشمیر کلان سائڈ امی بزنس کمیونٹی حوالہ ہسا گھ سہ ریبلٹیشن پروگرام ترتیب دن سرکار کی طرف کی بزنس کمیونٹی ہسا بڑس بزنس بحران من ونکس پتمو ترو ورو پہ رحمان رحیم خدا کے نام سے اگر ہم شروع کوئی بھی بات کریں انشاءاللہ خدا ونی قریب ہماری مدد کرتا ہے خاص کر اس وقت یہاں پر یہ جو آج حلف برداری ہوئی کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز فیڈریشن کے عہدیداروں کی میں ان سب کو پہلے جناب کچھ صاحب کو اس کے ساتھ اس کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں ساتھ میں ٹریڈ کے حوالے سے چونکہ میں ٹرانسپورٹر ہوں ٹریڈ کے بارے میں انشاءاللہ ہمیں جنرل نالج ہوتی ہے کون سا ٹریڈ چلتا ہے کون سا نہیں چلتا ہے کیوں چلتا ہے کیوں نہیں چلتا ہے چونکہ آج سارے ٹریڈ بند ہیں کوئی ٹریڈ یہاں نہیں ہو رہا ہے جب میں اپنے اس گڈس ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کو دیکھتا ہوں اپنے 75 ٹرانسپورٹروں کو دیکھتا ہوں جو آل انڈیا سے کام یہاں کرتے ہیں شاید 2% مال آتا ہوگا اس وقت 2% 1 سے 2% اور بدقسمتی یہ ہے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم اس ملک کے ایک کونے پر رہتے ہیں اس کے ساتھ ہماری دوسری بدقسمتی ہوئی ہمارے 3-4-5 دن میں دلی سے سری نگر تک گاڑی آتی تھی آج وہ 10 دن میں بھی نہیں آتی صرف رستہ خراب ہے اس کے لیے میں نے بہت جدوجہد کی میں نے سرکاری افسروں سے کہا بھائی یہ روڈ روز کیوں خراب ہوتا ہے کوئی صحیح جواب نہیں دیتا ہے یہ ہماری بدقسمتی ہے ایک طرح تو یہ کووڈ کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہوا دوسری طرح رستے نے بھی ہمیں جواب دے دیا تیسری طرح کچھ دور ہم رہتے ہیں چونکہ یہاں کوئی کام ہے نہیں لہذا جو اس وقت یہاں کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز فیڈریشن کے ذمہ داروں نے حلف لیا ہے ان کو چاہیے یہ حلف لینا معمولی بات نہیں ہوتی ہے اس کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے اس کے لیے گھر بار بھی چھوڑنا پڑتا ہے آپ مانو یا مت مانو میں نے کام اپنا چھوڑا لوگوں کے کام کے لیے تب جا کر میں آج کسی کے سامنے کھڑا ہوتا ہوں ہمارے یہاں ایک فائنانس منسٹر صاحب ہوتے تھے اس کے سامنے کوئی آدمی کشمیر میں بتائے وہ کھڑا رہتا تھا کوئی کھڑا نہیں رہتا تھا اس کو میں نے ایسی بات ایک دفعہ بولی وہ پریشان ہو گیا بہت بڑی میٹنگ تھی چیف منسٹر پریزائیڈ اوور کر رہا تھا میں نے اس کو پوچھا آپ 91, 2, 3, 4, 5 میں کہاں تھے یہ بولنا آسان بات نہیں ہے ایک فائنانس منسٹر کو اور چیف منسٹر وہاں سامنے بیٹھا ہے یہ مردوں کی بات ہوتی ہے یہ صاف ستھرے آدمیوں کی بات ہوتی ہے جو ہاتھ پھیلانے والے لوگ ہیں بینکوں کو لوٹنے والے لوگ ہیں ان کا حشر آپ لوگوں نے دیکھا وہ کہاں پر ان کو بھیج دیا سرکار نے
चूंकि इस वक्त यहाँ मेरे को चेयरमैन साहब कश्मीर इकोनॉमिक अलायंस ने जम्मू कश्मीर बैंक के बारे में बात की। कल ही मैं सुन रहा था हमारे वो जो चेयरमैन साहब है जे एंड के बैंक के, उन्होंने कहा हमने 300 कुछ करोड़ रुपया का मुनाफा इस साल में कमाया। ये कमाया उसने जम्मू कश्मीर स्टेट के लोगों से। बदकिस्मती है यहाँ सरकार ने ऐलान किया शिकारे वाले को 1,000 रुपया मिलेगा एड। कम से कम यही बैंक हमारा हमारे सामने आ जाता, इस शिकारे वाले को 2-4 हजार रुपए देता ताकि एक महीने का राशन लाता। दूसरे लोगों की बात ही नहीं, सिर्फ इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट। भाई कम से कम देखो कारोबार है नहीं। बिजली फीस वाला बोलता बिजली फीस दे दो, नल के फीस वाला बोलता नलका का फीस दे दो, जबकि पानी कहीं है नहीं। आप रोज देखते होंगे टीवी पर हर जगह पानी की क्राइसिस है, कोई टसे मस नहीं होता है। लिहाजा मैं यहाँ रिक्वेस्ट करता हूँ अपने जिम्मेदार लोगों से, यहाँ हमारे इंशाल्लाह सब मौजूद शहरी बैठे हैं, ऐसा वैसा कोई आदमी यहाँ पर नहीं है, जिसको ये ताजर लोग हैं। ताजर लोगों की बात किसी भी कीमत पर सुननी होगी किसी भी सरकार को, मगर शर्त यह है कि हमारा नीति खुलूस होना चाहिए। बस सलाम सलाम मेम्बर मोहतरम फारूक अहमद डार साहब, रोंगा साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मे चुन ज्यादा वन कह मे कत वन कि ताजर क्या बिक्री। बहु वही नफर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दिख आज ब्रो 5 वरी तुम दान दिन चुना, मगर यह पे बदकस्मती कि तजर से मुतद ग वजह सवाज तजर आवाज से बोजा कहें बिल्कुल कहें नार्थस मे डिस्ट्रिक्ट बारामूल दूर पे जे त्रे प्रेस कॉन्फ्रेंस नवाल अगर कह मे पास है तो पत् क्या आसा तम दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस तो यह इम्तहान डार सबन वो सहवी या बुजुर्ग मनसब रट दूर चल बहुत सगर मे गोड़ वो मे दीजिए अहद कह क्या वन दी तुम मे कोचन बहुत सम्तहान सोरे अहद तुल हलफ तुल पार्टी करनी यू ग्राउंड लेवल पे कम करें खुलूस नीयत आल कर इनशाला इनशाला रबुल कायनात कामयाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मोजज़ ट्रेड लीडरान बारकुमर डार साहब को चेयरमैन कश्मीर इकनॉमिक अलायंस रोंगा साहब अरशद साहब कश्मीर ट्रेडर्स मैन अफेयर्स फेडरेशन प्रेसिडेंट मोहम्मद राजू कुशी साहब जो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट तहसील से आए हुए लोग हैं प्रेसिडेंट हैं मुख्तलिफ बाजार कमेटियों के, मैं सब के नाम नहीं ले सकता हूँ, सबको मैं अपनी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। चूंकि वो तो सारे जोनों के यह प्रोग्राम बनोमुत दिन इलेक्ट्रिक आमस त्रे वरी पे बाजन मे दिन त्रे वरी तम पे पे मतलब अत मोजि सोजन पे जिम्मेदारी तमें दी तम पे इत पे सो जूठ बनो इत पे बेहतर सो पे कुर्सियन पे तमिस क्या परेशानी ये तमिस पे टाइम मकलान तो सो कर लाबी खड़ा और बनाना ब्या ग्रुप पे बनाना ब्या ग्रुप वजह चु न कि सोन ट्रेड बिखरियो यह गो कमजोर इत पे महदीन सोबन डिस्ट्रिक्ट वाइज से वो लूख दिवान प्रेस कॉन्फ्रेंस ये तुम मसाइल तुम एड्रेस करें कश्मीर ट्रेडस एड्रेस करें ना कि तुम एड्रेस कर, मगर तुम मजबूर तुम पता प्लेटफार्म मजबूत कहें तुम फैक्शन गमत तुम मजबूर और तुम आवाज पे डिस्ट्रिको पे लोज तमो कर, मगर यह अफसोसनाक वाका यम चीज ग इनशा पनस टीमस पे कुछ सोबस पे अच्छे फारूक सोब बाकी सी शाना बशाना सर इनशालाहमान बाकी आमित आर्गनाइजेशन हम मुख्तलिफ बाजार कमेटियों पे प्रेसिडेंट आम बहुत तुम गुजारिश कर कि तुम कर पाजर मज
گژھن ایکٹو کانٛہہ تہِ مسلہٕ ییٚلہِ آسہِ تِم کرن ایڈرس خوشی صٲبس کُن اسہِ کُن کرن اسہِ یوٗتاہ چلہِ انشاء اللہ رحمان اسہِ چھِ اکنامِک الاینس چھِ اکھ امبریلا گرُپ یِم تہِ چھِ اسہِ سۭتۍ أسۍ کرو پوٗرٕ کوٗشِش کہِ یِم تہِ مسٲیِل چھِ یِم ایڈرس کرنٕکۍ ایل جی حکوٗمتس نِش تہِ ایڈمنسٹریشنس تہِ تہٕ باقین یِم تہِ بٔڑۍ آفِسر چھِ یِمن نِش سٲنۍ مسٲیِل چھِ لانگ پینڈِنگ اِشوٗز چھِ یِم ٹریڈرن ہِنٛدۍ چھِ روڈ وایڈنگ چھِ کمپنسیشن چھِ باقٕے مسٲیِل چھِ اَسہِ چھُ دۄہ تُہۍ وٕچھو سون ٹریڈ کوٗتاہ گوٚو وۄنۍ وۄنۍ چھِ اَسہِ مُنسپلٹی وٲلۍ یِوان تِم چھِ وَنان ہے دِیو سا 1,000,000 رۄپیہِ فیٖس أکِس دُکاندارَس رٮ۪تَس. یہِ گوٚو اَفسوٗسناک ییٚلہِ تِمن پَتہ کہِ ٹریڈ چھُ بِکریومُت نَتہٕ گژھن تِم یِم کَتھٕ کَرنہِ کیٚنٛہہ. واریاہ اچھا سیلٕز ٹیکٕس یا جی ایس ٹی وغیرہ اَمہِ حوالہٕ چھِ واریاہ مسٲیِل. تہٕ لِہاظہ کٔرِتھ چھُ اَسہِ چھِ اَکٲے آواز بَنٕنۍ مضبوٗط آواز. أسۍ گٔے بِکھرے مگر اَسہِ چھُ مضبوٗط بَنُن, اَسہِ چھُ اَکھ بَنُن تاکہِ یِم اَسہِ یِنہٕ وٲلۍ مسٲیِل چھِ واریاہ ٹَف. وُنیُک تامَتھ اگر تۄہہِ کوٚروٕ بِیَر کٲنٛسہِ کوٚر بِیَر جی ایس ٹی کٲنٛسہِ اوس باقٕے چیٖز باقٕے معاملات ٲسۍ کَران أسۍ کِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ کَران پٔرسنلی ٲسیا کَران کٲنٛسہِ ٲسیا وَنان مگر یِنہٕ والٮ۪ن دۄہَن منٛز چھِ اَسہِ باسان وۄنۍ چھِ اَسہِ بایپرکیشَن وۄنۍ وٕچھِو تُہۍ وۄنۍ کوٚت ووت وۄنۍ چھِ أسۍ وَنان وۄنۍ بَناوو یَتھ بَنَن بیٛاکھ یوٗ ٹی بَنہِ تہٕ اَسہِ کیٛاہ اَسہِ ہیٚکہِ یَتھ تہِ حِصہٕ کَرٕنۍ. تُہۍ ٹرٛیڈ چھَنہٕ کَتھٕے, ٹرٛیڈ بِکرِو واریاہ. أسۍ چھِ بہٕ چھُس گُزٲرِش کَران ییٚتٮ۪تھ وٕنکٮ۪س ییٚمہِ اِجلاس حوالہٕ چھُس بہٕ تَمام بایَن گُزٲرِش کَران یِم تہِ بوزَن پرٛٮ۪س کہِ تھرٛوٗ میٖڈیا کہِ تھرٛوٗ سوشَل میٖڈیا پرٛنٛٹ میٖڈیا تھرٛوٗ بوزَن یہِ کَتھ. بہٕ چھُس یَژھان تِمَن وَنُن کہِ تُہۍ وٕچھِو یِنہٕ والٮ۪ن دۄہَن منٛز چھِ اَسہِ واریاہ سختی. تُہۍ تھٲیِو سُہ مَدِ نظر, تُہۍ مہٕ تھٲیِو پَنُن ٹرٛیڈ چھُ چَلاوان پٔرسٕنلی. تُہۍ چھِو دَپان وَلہٕ مےٚ چھُ نیران دۄہ دۄہ, نہ تُہۍ سوٗنٛچِو اگر تُہۍ لیٖڈَر چھُو تٲجرَن ہِنٛدۍ زِٹھ چھُو بَنیمٕتۍ تیٚلہِ یِیِو أکسٕے جایہِ, تیٚلہِ سوٗنٛچِو یِمَن ہُنٛد مُتبادُل کیٛاہ چھُ. یِمَن وٕنکٮ۪س تٲجرَن چھِ مسٲیِل, واریاہ مسٲیِل چھِ یِم بِچارٕ زٔمیٖنَس لارِمٕتۍ چھِ تٲجِر, تِہِنٛدۍ مسٲیِل وٕچھِو یَکجاہ, یِیِو أکِس پٕلیٹفارمَس پٮ۪ٹھ اَتھ کٔرِو اِضالہٕ. نَتہٕ یُس تۄہہِ پَنُن چھُو چَلاوان پَنٕنِس پَنٕنہِ جایہِ چھُو اَکھ اَکھ نَفر چھُو تۄہہِ چھُو کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان یہِ کُرسی تھاوٕنۍ یوٚتامَتھ تُہۍ زِنٛدٕ چھُو توٚتامَتھ چھُو تۄہہِ روزُن پرٛیزِڈنٛٹ. یہِ چھُنہٕ دِوان مطلب اِجازت چھِنہٕ حالت ییٚتہِ دِوان کیٚنٛہہ, اَسہِ پَزِ یہِ اَنا ترٛاوٕنۍ. اور بہٕ چھُس پنٛنہِ طرفہٕ یِہوٚے گُزٲرِش بیٚیہِ کَران کہِ تٲجرَن ہِنٛدۍ مسٲیِل کٔرِو ایڈرَس, تٲجرَن ہِنٛز کامہِ کٔرِو. اور ییٚتٮ۪ن تہِ چھُس بہٕ پنٛنہِ ییٚمہِ پٕلیٹفارمہٕ تھرٛوٗ کُچھے صٲب یَتھ ہیٚڈ چھِ کَران, بہٕ چھُس سیٖنیَر وایِس پرٛیزِڈنٛٹ یا باقٕے چھِ اَسہِ دِژ آز ذِمہٕ دٲری باقیَن تہِ یِمَن تحصیٖلَن تہِ دِژ, ڈِسٹِرٛکَن دِژ یا ییٚتٮ۪ن دِژ اَسہِ وٕنکٮ۪س یِم زَن اَسہِ پرٛٲنۍ سیٖنیَر چھِ 50-55 ؤریو پٮ۪ٹھ چھِ اَسہِ وٕنکٮ۪س بازَر ایسوسیشنَن ہِنٛدۍ پرٛیزِڈنٛٹ جَنرَل سیکرٹری صاحبَن یِم ییٚتٮ۪ن پرٛٮ۪زَنٛٹ چھِ, تِمَن دِژ اَسہِ ذِمہٕ وٲری. یہِ چھِ نِباوٕنۍ, یہِ چھُنہٕ کیٚنٛہہ کہِ اَسہِ دیُت اَسہِ کٔر, اَسہِ ٲس پَنٕنۍ ذِمہٕ وٲری, مطلب خوشی صٲبَس ٲس ذِمہٕ وٲری اَکھ پٕلیٹفارم بَنوو مضبوٗط. یہِ چھُنہٕ کیٚنٛہہ کہِ اَتھ منٛز چھِ زٕ نَفر یا ژور نَفر, یہِ چھُ انشاء اللہ رحمان. مےٚ ووٚن اوترٕ تہِ, اَسہِ ووٚن پٔتمِس پرٛوگرامَس منٛز تہِ, أسۍ چھِ فیز وایز کَران اَمہِ موٗجوٗب کیٛازِکہِ ایس او پیٖز گایِڈ لاین چھِنہٕ اِجازت دِوان کیٚنٛہہ. اَسہِ کوٚر پٔتمہِ ہفتہٕ اَکھ پرٛوگرام 30-35 نَفرَن ہُنٛد, آز کوٚر بیٚیہِ 30-35 نَفرَن ہُنٛد, نَیہِ ہفتہٕ آسہِ اِنشاء اللہ رحمان بیٛاکھ پرٛوگرام. سُہ کَرو نہٕ اَسہِ وٕنۍ کیٚنٛہہ, البتہ اَسہِ چھُ تھوٚمُت کہِ وِدِن 10 days آسہِ بیٚیہِ جایہِ پرٛوگرام. وٕنکٮ۪س چھِنہٕ حالت دِوان اِجازت کیٚنٛہہ. اِنشاء اللہ رحمان چھُ بوٚڑ اَکھ مجمعہٕ اَکھ, أسۍ ہٮ۪کو نہٕ وٕنکٮ۪س چھِنہٕ حالت اِجازت دِوان, أسۍ ہٮ۪کو أکسٕے جایہِ جمع گٔژھِتھ کیٚنٛہہ. لِہاظہ مےٚ چھُ پنٛنہِ طرفہٕ, بہٕ چھُس بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ کَرٕ بہٕ شُکرِیا چھُس بہٕ کَران کہِ اَسہِ ییٚتٮ۪تھ مہمان یِم خصوٗصی چھِ اَسہِ, اِکنامِک الاینس چھِ اَسہِ, أسۍ چھِ یِہِنٛدۍ شُکُر گُزار. یِمَن چھِ أسۍ وقتَن چھِ أسۍ یِمَن دِوان دعوت, یِم چھِ پَنُن قۭمتی ٹایم کَڑان اور یوٚتَتھ چھِ یِوان. نہ صرف اپنے ٹرٛیڈ کے بارے میں سوچیں گے بلکہ ہمیں یہ بھی سوچنا ہے کہ جو اس وقت ہمارے حالات ہیں ارد گرد, ہمیں وہ حالات بھی کیسے بہتر بنانے ہیں, کیونکہ بغیر کسی بہتر ذاتی جو ہمارے اپنے ذاتی مفاد ہیں ان کے بغیر اگر ہم اس ٹریڈ میں کام کریں گے تو میں دعوے کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ وقت آئے گا حقیقت میں, مطلب جو اس وقت حالات ہو رہے ہیں, وقت آئے گا کہ ہم اپنے آنے والے کل کو ضرور بہتر دیکھیں. میں تمام کشمیر ٹریڈرز مینوفیکچرر فیڈریشن کے جتنے بھی صدر صاحبان ہیں, کیونکہ آج آپ کو پتا ہے کہ آج جو حالات ہے کشمیر ٹریڈرز مینوفیکچرر فیڈریشن کے, ایک ہی صدر نہیں ہے, چار صدر صاحبان ہیں. میں ان چاروں صدر صاحبان کو یہ بات واضح کہنا چاہتا ہوں کہ ایک ہی پلیٹ فارم پہ آئے تاکہ دکانداروں کا جو مسائل ہیں وہ حل ہو جائے. ایکچولی یہ ایونٹ تھا اس لیے کیونکہ آج اوت سرمینی تھی کے ٹی ایم کی پریزیڈنٹ کو محمد رجب کچھے صاحب کو, جو آج ان لوگوں نے اور سرمنی انجام دی نگین لیکھ میں. اللہ کا فضل ہے کیونکہ جتنے بھی عہدہداران تھے کے ٹی ایم ایف کے حوالے سے, ان کو حوالہ برداری میں ان لوگوں نے حصہ لیا. اس کے ساتھ ساتھ یہ تجدید عہد کیا ان لوگوں نے, جو بزنس کمیونٹی کو اس وقت مشکلات چل رہے ہیں پچھلے 3 سالوں سے, اس کو ہم دور کرنے کی کوشش کریں گے بذریعہ کے ٹی ایم ایف. ہمیں بھی ایکسپیکٹیشن ہے کشمیر اکنامک الائنس کو انشاء اللہ الرحمٰن, جن کا وجود آیا اس کے ٹی ایم ایف کے حوالے سے, چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو, جنرل سیکرٹری ہو, ترجمان ہو,
मेरे ख्याल से अच्छा काम करेगा बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से, यही एक्सपेक्टेशन बिज़नेस कम्युनिटी को भी है इसके हवाले से। लिहाजा करके आज सेरेमनी अंजाम दी गई यहाँ के निगी लेक में, अल्लाह का फजल है अच्छी तरीके से वो सेरेमनी अंजाम आई, कुछ साहब को प्रेसिडेंट बनाया गया KTMF को। लिहाजा करके हमें भी तवक़ात है कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस को कुछ हिसाब आगे चलेंगे अच्छी तरीके से इंशाल्लाह रहमान, जितने भी मसाइल मुश्किल है बिजनेस कम्युनिटी के हवाले से वो दूर हो जाएगी इंशाल्लाह। इत्तेहाद के हवाले से आवाज़ें उठी यहाँ पर, हर कोई जो है ट्रेडर कहता है कि इत्तेहाद कोशिश करें, जो ट्रेड बिखरा हुआ है इसको इसके लिए काम करने की ज़रूरत है। इस हवाले से हमें बताया कि आने वाले दिनों में हम क्या कुछ देखते हैं। इत्तेहाद तो अच्छी बात है क्योंकि इत्तेहाद होना चाहिए ट्रेड कम्युनिटी को, क्योंकि पिछले 30 सालों से ट्रेड कम्युनिटी दरहम बरहम में पूरे कश्मीर में आप देखें कितने फैक्शन हैं ट्रेड कम्युनिटी के हवाले से। इसीलिए ट्रेडर्स फोरम को हमने वजूद लाया उस टाइम एक आज से 1 साल पहले, उसका यही मकसद था उस फोरम का। हम इत्तेहाद की कोशिश करें कि हम गए मुख्तलिफ फैक्शनों के पास जहाँ पर हमने इत्तेहाद की दावत दी, वो फोरम इस वक्त भी स्टैंड है इंशाल्लाह रहमान। आज भी हमने उसका आगाज़ किया यहाँ पर, आप आइए इत्तेहाद में। मोहम्मद रजब कुछे साहब ने भी कहा मैं किसी भी टाइम तैयार हूँ इत्तेहाद के हवाले से, अगर मुझे किसी वक्त भी स्टेप डाउन के लिए कहे कि अपनी बाड़ी में स्टेप डाउन होने के लिए तैयार हूँ इत्तेहाद के हवाले से। लिहाजा करके आपके वसादत से मैं उन साहिबानों को अपील करना चाहता हूँ जिनको 10-10 साल हुएगी अभी तक अहदेदारी में संभालते हुए, उनको भी स्टेप डाउन होना चाहिए, उनको भी नीचे आना चाहिए, ताकि एक बड़ा वसीतर इत्तेहाद आएगा बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से, ये बिज़नेस कम्युनिटी के फ़ायदे में ये इत्तेहाद। लिहाजा करके उनको भी स्टेप डाउन होना चाहिए जिनको 10-10, 12-12 साल हो गए चिपकते हुए अपने कुर्सियों से, आज तक भी नीचे आने का नाम नहीं ले रहा है। लिहाजा करके आपके वसादत से मैं उन लोगों को अपील करना चाहता हूँ आप भी स्टेप डाउन हो जाए ताकि जितनी भी बिज़नेस कम्युनिटी इस वक्त मुश्किलातों में परेशानियों में है पिछले 3 सालों से, ये परेशानी दूर हो जाएगी इत्तेहाद के हवाले से अगर इत्तेहाद हो जाएगी। हाल यही है क्योंकि इससे पहले भी हमने कहा 3 साल से लॉकडाउन चल रहा है कंटिन्यू, चाहे 2019 का लॉकडाउन रहा 8 महीने, उसके बाद बिज़नेस कम्युनिटी ने संभलने की कोशिश की, 2020 का लॉकडाउन है कोविड के हवाले से, उसके बाद 2021 का लॉकडाउन इस वक्त भी चल रहा है बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से, पूरा बिज़नेस इस वक्त ठप है दरहम बरहम में। पूरा बिज़नेस जो हमने कैलकुलेशन की बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से कितना लॉस है पिछले 3 सालों से, कम अज़ कम 50,000 करोड़ के करीब लॉस है बिज़नेस कम्युनिटी को इस वक्त तक। हल यही है या गवर्नमेंट आगे आनी चाहे, क्योंकि एक बड़े पैकेज का ऐलान होना चाहिए, 1,000 रुपया जो पैकेज का ऐलान हुआ सरकार की तरफ से शिकारा वालों को, घोड़ा वालों को, हाउस बोट वालों को, मेरे ख्याल से उससे कोई हल नहीं निकलने वाला है जो 1,000-2,000 का पैकेज दिया जाता है। एक बड़े पैकेज की एक्सपेक्टेशन है बिज़नेस कम्युनिटी को, अगर इस बहरान से हमें बाहर आना है, मंदी के बहरान से बाहर आना है, नुकसान के बहरान से बिज़नेस कम्युनिटी को बाहर निकालना है, फिर बड़े पैकेज का ऐलान होना चाहिए सरकार की तरफ से, एक ऑप्शन वो है जिससे हमारी कम्युनिटी बाहर आएगी। कम से कम 10,000-8,000 कम से कम अकाउंट में जाना चाहिए छोटे दुकानदारों को, छोटे ट्रांसपोर्टरों को, चाहे पटरी वाला हो उनको या मजदूर हो जो दिन को कमाता है शाम को खाता है, कम से कम 8,000-10,000 उनके अकाउंट में जाना चाहिए, तभी मेरे ख्याल से हम ये समझ लेंगे बिज़नेस कम्युनिटी को कुछ मदद हुआ सरकार की तरफ से। दूसरा हल ये है उसमें गवर्नमेंट का भी मदद होना चाहिए, एक कितनी बार हम जाएंगे भीख मांगने के लिए सरकार के पास, क्योंकि एक अच्छा सलूशन निकालना इसके हवाले से, बार बार सरकार को भीख मांगना, बार बार सरकार के पास कशकोल लेके जाना है मेरे ख्याल से अच्छी बात नहीं है। सरकार को भी उस चीज़ में आगे आना चाहिए, एक ट्रस्ट बनना चाहिए बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से, क्योंकि जो बिज़नेस कम्युनिटी को कल अगर कोई बहरान आएगा वो ट्रस्ट वो आगे आएगा, उस टाइम बिज़नेस कम्युनिटी को रिहैबिलिटेट करने की कोशिश करेंगे वो ट्रस्ट। मेरे ख्याल से वही एक ट्रस्ट बनना चाहिए जो माली तौर मजबूत होना चाहिए, उसमें मेरे ख्याल से गवर्नमेंट की भी पार्टिसिपेशन होनी चाहिए, तभी वो बड़ा ट्रस्ट एक वजूद में आएगा। क्योंकि आए रोज़ यहाँ पर डिज़ास्टर होते हैं, हड़ताल होते हैं, उसके बगैर भी और चीज़ होते हैं, मेरे ख्याल से अगर बिज़नेस कम्युनिटी को इस माली बहरान से बाहर निकालना है, एक बड़ा प्राइवेट ट्रस्ट बनाना है बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से जो हर टाइम बिज़नेस कम्युनिटी को मदद कर सकता है।